بسم الله الرحمن الرحيم نحمده ونستعينه ونستغفره ونصلي على رسوله الكريم أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وعد الله الذين آمنوا منكم وعملوا الصالحات ليستخلفنهم في الأرض صدق الله العلي العظيم وصدق رسوله النبي الحبيب القريب رب الرسالة رشدي والصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آلك وعلى بيتك يا سيدي يا حبيب الله. آج موضوع گفتگو حضرت سیدنا عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ کی ذات قدسہ ہے. نبی کریم علیہ السلام کی حدیث شریف ہے, ارشاد فرمایا زیدوا مجالسکم بالصلاۃ علی النبی وبذکر عمر بن الخطاب رضی اللہ عنہ. مستند حوالے میں یہ حدیث ہے, آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ لوگوں اگر اپنی محفلوں کو سجانا چاہتے ہو تو پھر یا تو نبی پر درود بھیجو گے کریم آقا کی یہ حدیث ہر دور میں اور بالخصوص مشکلات کے دور میں یہ روشنی کا ایک مینار ہے. اس طرح آپ جس سوال سے پرچار ہو کے ضرورت ہے کہ ایسے روشن والے روشنائی میں ستاروں کا ذکر کیا جائے تاکہ ہم وہ روشنی حاصل کریں ان اندھیروں میں. اور میں پہلا نقطے کے طور پہ فاروق رضی اللہ عنہ کی شخصیت کے حوالے سے یہ عرض کروں گا, پوری انسانی تاریخ میں دو دور گزرے جب انسانوں کو سخت مشکلات کا سامنا کرنا پڑا, سخت غذائی قلت کا شدت کا سامنا ہوا تھا. ایک وہ قحط تھا جو حضرت یوسف علیہ السلام کے دور میں آئے, اللہ کے پیغمبر سال سال کا وہ قحط تھا. اللہ کے نبی نے ان کا فیس کیا, مقابلہ کیا اور اللہ کی مخلوق کو اس قحط سے نکالا. دوسرا نو ماہ کا ایک بہت بڑا قحط کا دور گزرا جس سے انسان فوت ہونے لگے, جانور فوت ہونے لگے, درختوں کے پتے سوکھ کر گر رہے, کچھ نہ تھا, لوگ بھی مار مار کے ہونے لگے. مالک نے یہ احساس حضرت عمر فاروق کو عطا فرمایا اور حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس مشکل کی گھڑی میں لوگوں کو باہر نکالا. میرے برادران, میں نے اس لیے آج کا یہ نقطہ سلیکٹ کیا عام تک پہنچانے اور اپنی یاد دہانی کے لیے کہ ہمارے اس خوشحالی کے دور کو حضور کا دور, صدیق اکبر کا دور, فاروق اعظم کا دور رضی اللہ عنہ, گلوری اسپیرٹ آف اسلام تھا, اس کی کن کن لوگوں نے مثالیں دی اپنی قوموں کو, میں آج آپ کو یہ عرض کروں گا what others say to us, دوسروں میں دوسرے ہمارے بارے میں کیا کہتے ہیں. آپ جو آپ ہیں جو تب تھا, اب تو آپ کو پتا ہی ہے جو ہمارا حال ہے, مگر جب عروج تھا اور ہم اسلام کے عمل
الرئيسي وعد الله الذين آمنوا منكم سورة نور کی آیت نمبر 55 میں اللہ نے فرمایا اللہ نے تم میں سے ان لوگوں کے ساتھ وعدہ کر دیا ہے جو ایمان لائیں گے باب الصالحات اور نیک عمل کرتے رہیں گے لَيَسْتَخْلِفَنَّهُمْ فِي الْأَرْضِ اللہ تعالیٰ ان کو زمین میں اپنا خلیفہ مقرر کر دے گا وَلَيُمَكِّنَنَّ دِينَ اور ان کے دین کو مضبوط عطا کر دے گا جس دین کو اللہ نے مثال اور اس کا رزلٹ کیا ہوگا اور پھر اللہ اس دین کی برکت سے لوگوں کو خوف و امن میں بدل دے گا اس کا اگلی نمونہ میرے برادران سب سے زیادہ ہر دور میں جن لوگوں نے جس جس حکمران نے بھی عمل کیا قدرت کا وعدہ سچا سمجھا میں فاروق اعظم رضی اللہ فاروق اور بڑے سکولر فاروق اعظم نمبر صدیق اکبر نمبر شہر کیا دوسروں نے جب دیکھا ہمیں انہوں نے کیا کہا ایک ہندو ایسا ہندو جو کنڈا ہندو ہے مہاتما گاندھی اور یہ سب متاثر لوگ انڈیا ہندو جن کی اس وقت ایک ارب کے لگ بھگ آبادی ہے اور وہ آج تک آپ کے پاکستان کے وجود کو دل سے اس لیے انہوں نے آج تک نہیں کیا وہ برداشت نہیں کر پا رہے مگر وہ سخت کٹر ہندو متاثر جن کے دلوں میں آج بھی دین کی ہمارے دین کی ہمارے پیغمبر کی عداوت اور دشمنی ابل رہی ہے اور وہ اس بات کو پاس کرتے رہتے ہیں ان کا وہ لیڈر سخت آتما گاندھی یہ لکھتا ہے میں آپ کو وہ پہلا سنا کے فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی نسبت اس کی بتانا چاہتا ہوں کہ ہم تو ہے ہی مسلمان ہم تو ان کے گیت گاتے ہی رہیں گے قیامت تک ہم تو ان کی عظمت کو سلام کرتے ہی رہیں گے کیونکہ ہمارا ایمان انہی پیاروں کے ساتھ وابستہ ہے لیکن جو نہ ماننے والے جو دشمن جو مخالف جو ان کے نام سے نفرت کر رہے ہیں ان کو مجبور یہ میرا ارادہ میرا پاس ریکارڈنگ ہے کہ ہر عالم کو اس کی زیارت کر کے اس کو پڑھنا ہے یقین فرمائیں وہ مہاتما گاندھی سکتر ہندو لکھنے پر مجبور ہے عربی انگلش میں اس نے لکھا میں آپ کو لفظ لفظ انگلش اور ترجمہ حاصل کروں کانگریس کے لوگوں میں اجارہ داری نہیں ہے آگے لکھتا ہے دوسرا فکر I am not going to mention the names of Ram and Krishna یہ ان کے بڑے لیڈرز ہیں میں رام اور کرشن کا نام نہیں لوں گا they were not historical personalities کوئی تاریخی حیثیت نہیں رکھتے اپنا ہندو اپنے ہندو کے لیڈرز کے بارے میں انہیں ڈینائی کر رہا ہے انہیں نگلیکٹ کر رہا ہے ہندو یہ ریکارڈڈ حوالہ موجود اور اپنے لیڈروں کو نگلیکٹ کر کے ڈینائی کر کے آگے کیا کہتا ہے
میں اوپر نام نہیں لوں گا، وہ تاریخ کی حیثیت نہیں رکھتے، رام ایمان کے ساتھ نام نہیں لوں گا، اپنے ہندو کے نام نہیں لیتا، بٹ آئی ایم کمپیلڈ ٹو نیم ٹو مینشن دی نیمز آف ابو بکر اینڈ عمر. میں ابو بکر و عمر کا نام لینے پر مجبور ہوں. They were the masters of false empires. یہ بڑی بات ہے. وہ عظیم سلطنت کے مالک مانے ہم صرف ان کو کیا صوبہ نہیں سنبھالا جاتا. فاروق اعظم کی عظمت کا سلام، ان کی سلطنت کی وسعت کیا تھی، میں صرف ان کی بشر کی شکل کا صرف مزاج کرنا چاہتا ہوں. چار سیٹ تھی نا ان کی حکمرانی 25 لاکھ سلطنت جتنی اکیلے عمر فاروق کی، سفر کرتا ہے تو 5 گھنٹوں میں کمویش سعودی عرب چلتا ایئرپورٹ پر پہنچتے ہیں، اور کمویش 1000 کلومیٹر کی رفتار سے جہاز فلائی کر رہا ہوتا ہے، یعنی 5000 کلومیٹر دور یہاں سے. اللہ کی قسم فاروق اعظم کی مشرق سلطنت کی سرحدیں یہ کہ آپ کی سرحد اور مملکت کا آغاز جب مشرق سے ہوتا تھا وہ مدینہ سے سلطنت چلتی تھی، چلتے چلتے پاکستان اور بلوچستان ساحل کرام تک ہوتا تھا. اس پوری سلطنت کے وارث فاروق اعظم کیا، اس لیے وہ ہندو کہتا ہے They were the masters of vast empires. وزیر سلطنت کے مالک تھے. اللہ لیکن اتنی بڑی عظیم سلطنت کے وارث اور مالک کا وہ مان کیا تھا، سپریمیسی رکھنے کے باوجود سپریورٹی انہیں تو چاہیے تھا وہ بادشاہ ہوتے، وہ بادشاہانہ زندگی بسر کرتے. ہندو کہتا ہے وہ وسیع سلطنت کے وارث ہونے کے باوجود مگر ابو بکر عمر نے اتنی وسیع سلطنت کے مالک اور حکمران ہونے کے باوجود ایک فقیرہ کی سلطنت. میرے برادران جی فاروق اعظم کے اس وقت دوسرے نمبر کے بیٹے تھے، اور ان کی اس عظمت و سلام کا کیا ان کے کارناموں کا بیان کریں. جب آپ کے دور میں کہہ پڑا میرے برادران فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے سب سے پہلے اپنی ذات کو پابندی لگا دی. کیا پابندی یہ لگائی کہ میں جب تک جی کہن کا محرم رہے گا اپنی ذات پر گوشت دودھ اور لوان زیتون کا استعمال پابندی لگا دی، کچھ ہو جائے یہ چیزیں میں استعمال نہ کروں گا. 9 مہینے چلنا تھا، پیٹ میں بروڑ پڑتے، پیٹ میں کر کر کی آوازیں آتی. فاروق اعظم کا جملہ سننے میرے برادر آپ نے جب دیکھا کہ پیٹ میں آپ کی معاملہ ہو چلا خوراک نہ ملنے کی وجہ سے 6 فٹ کا کر رکھا، یعنی 2 فٹ 2 میٹر سے زیادہ کر رکھا. اللہ نے بجلی کی کڑک کی آواز کروا دی. پیٹ کا جب یہ حال ہوا فاروق اعظم نے زور سے اپنے پیٹ پر ہاتھ مار کر کہا کہ اے میرے پیٹ اے شکم کچھ بھی ہو جائے جب تک رسول اللہ کی امت کو خوشحالی نہیں آتی تجھے یہی برا ہوگا.
آئیے میرے برادران اپنی ذات اس کو علامہ نے رہا تھا، مگر خود گر خود نگر خود گیر خودی، اگر بندہ اپنی تعمیر آپ کرے، اپنی نگرانی خود کرے، اپنی غلطیوں کا ازالہ اور اس کا حساب خود کرے، علامہ فرماتے پھر یہ بھی ممکن ہے کہ تو موت سے بھی بچ نہ سکے، پھر موت ضرور آئے گی مگر تیرا چرچا قیامت نہیں ہوتا۔ اس لیے حضور نے فرمایا سید مجالس رب صلات علی، لوگوں اگر اپنی محفل میں سجانا چاہتے ہو مجھ پر ضرور بھیجو گے محفل سجے گی، اور میرے عمر کا ذکر کرو گے میں نے سجے گی۔ آج سیلاب ہے سمرت ہم آخری بات ہم خبر نہ بنتے ہیں کہ بڑے مطمئن ہو جاتے ہیں، اچھا جی پانی اتر گیا آ رہے ہیں چلتے ہیں، نہیں ایسا نہیں فرمایا تم میں سے کوئی جب تک کہ وہ اپنے بھائی کے لیے وہی چیز پسند نہ کرے جو اپنے لیے پسند کرے۔ آج اس موجودہ سیلابی صورتحال سے آپ دیکھ رہے ہیں انسانی لاشیں پھیل رہے ہیں، کبھی سکھر پھیل پر کبھی کسی پر، آپ تصویریں دیکھ رہے ہیں آپ سن رہے ہیں، وہ کسی کے بچے ضرور ہوں گے، وہ کسی کے خامے خامے محنت کر کے اس کسان نے جو جانور پالے تھے وہ دریا بہا کے دے گئے، جو گھر بنائے تھے کیا ان حالات میں ہم خاموش بیٹھے ہمارا دین ان حالات میں کیا ہمیں رکن دیتا ہے، ہمیں کس طرح ہماری ذمہ داری کیا، جب حالات بدلتے ہیں پھر حکم بدل جاتا ہے، نارمل حالات میں ہم کوئی ذرا ادا کرے اس کا مال پاک ہو گیا، کئی برسات حسین اپنے مال میں سے آپ میں سے سارے میرے سبھی سب صاحب انصاف بیٹھا کس کے پاس 90,000 نہیں ہے، میں نہیں پڑھا ہوا سب کے پاس، میں نے پچھلے جمعہ اعلان کیا بس سب کے لیے ایک بندہ رو کر آیا، میں بڑا خوش ہوا اس کا، اس نے کہا میری 44,000 روپیہ تھا 44,000 اتنے بچے ہیں لیکن میں ہر مہینے مسجد کو 3,000 دیا، میں نے کہا یہ آگے کیا رہے گا، آپ تقریریں کرتے رہے آپ بھی اس میں شامل ہوں، میں نے اعلان کیا تھا تاکہ 15,000 مسجد کے علماء کو دے رہے ہیں ہمیں شرف آ گیا، تاکہ اس 250 لیٹر جو اس وقت موجود ہے وہ ان کے بھی معاملات ادا ہو گیا، تو جب حالات بدل جائے وہ بدلتا ہے، اس لیے قرآن شریف فرماتا ہے یہ سرور رقم آسان سے ہوں انہیں نہ محبوب آپ سے ہم پوچھتے ہیں کیا خرچ کرے، اللہ پاک نے فرمایا جب حالات سیلاب جیسی صورت حال پیدا ہو جائے لوگوں کے نہ گھر باہر محلات نہ ان کو کھانے کا کچھ نہ ہو ان کے پاس کھانے کا کیا ہو، برادران اس ندی نام احمد میں احمد کی حدیث ہے میں نے پڑھا ہے جس بستی میں کوئی شخص رات کو کھانا نہ کھانے کی وجہ سے ساری رات کی بھوکا سویا صبح کو اٹھا بھوکا تھا، میں نے حدیث میں پڑھا ہے فرمایا تو اس پوری بستی سے اللہ کی حفاظت کا مسئلہ، وہ بستی اللہ کی حفاظت سے معلوم ہو جائے، اللہ پاک نے فرمایا بھی آپ سے پوچھتے ہیں کیا خرچ کریں، تو جب نارمل ہوں تو اور ان کو میں زکات دے دیا آپ کا ہوا ہے آپ کے آپ کا ہو گیا،
لیکن جب وہ دانش والے آپ بڑا ہوئے ہیں پھر فرمایا اس ضرور نماز پاؤں ضرورت سے زائد جو کچھ بھی ہے وہ سارا خرچ ضرورت سے زائد. حضور کی میں نے حدیث پڑھی, فرمایا اگر ساری دنیا کے خزانے مجھے مل جائیں, ساری دنیا کی دولت مجھے مل جائے, میں 3 دن کے اندر اندر سارے گھروں میں اپنے پاس تو کچھ رکھا لے. حضور صاحب نظام ہوئے ہی نہیں ہے, دعایا اس لیے ایک سیلاب تھا اس کے صورت حال کے اندر میرا آپ کا ہم سب کا فرض ہے کہ ہم اٹھے اور ان بھائیوں کے ساتھ شانہ بشانہ رکھے, ان کے یہاں دستک دے کہ اس مشکل گھڑی میں گھبراؤ نہیں, ہم تمہارے ساتھ ہیں, ہم تمہارے بیٹوں کو تعلیم دیں گے, ہم تمہارے اخراجات اٹھائیں گے, بچیوں کے معاملات سے شادی کریں ہم حاضر ہیں, گھر سے گھر میں خاص طور پہ قادر ہوں گے ان حالات میری آپ سب کی ذمہ داری ہے, جتنا ہو سکتا ہمیں اس پر اپنا فرض ادا کرنا ہے. میں آخری حدیث سنا رہا ہوں کہ مشکات شریف میں اللہ پاک کی آمد والے فرمایا ہم تو مریض ہیں سلام تعود نہیں, اے آدم کے بیٹے ظاہر دنیا تو ختم ہو رہی ہے قبر بھی ختم ہو جائے گی, اصل تو اٹھنا ہے بارے سن اللہ نے میرا نہ کیا دے دے بارے میرے بلا دینا. میں نے حدیث اگلا جملہ اللہ پاک فرمائے گا تجھے معلوم نہیں ان آپ کی فلاں ہمارے ساتھ فلاں قول ہو میرا فلاں بندہ بھی بات تھا پریشان تھا اس کو تکلیف پائی تھی اس کے پاس نہیں گیا تھا کیونکہ میں اتنی تسبیحیں پڑھتا رہا میں نمازیں ہی پڑھتا رہا ایسے. پھر اگلا جملہ میرا فلاں بندہ دکھ میں تھا اس کے بچے مر گئے اس کا مال بہ گیا مکان گر گیا کھانے کو کچھ نہیں تھا تو اس کو بالکل نہیں کچھ نہیں گیا کچھ نہیں کیا 45 سال جمعہ پڑھتے رہے حدیثیں سنتے رہے تراویح پڑھتے رہے مسجد میں پڑھتے رہے میرا فلاں بندہ تم تکلیف میں تھا اس کے پاس تھا اگر تم وہاں چلا جاتا اگر تم اس کے پاس ہی چلا جاتا تو پھر میری جنت نہیں تو مجھے وہاں پا میں تجھے مل جاتا
تو میری قدرت کے جلوے جب تک سینے میں واسطے مارا تھا پھر میری محبت کا چراغ میرے دل میں روشن ہو جاتا پھر میں تجھے اپنا قربت عطا کرتا آگے بڑھا دیتا اس جذبے کے ساتھ آج کا سبق ہم دے کر اٹھے کہ ہم ان مشکل حالات میں اپنے بھائیوں کو تنہا نہیں چھوڑیں گے اللہ تعالیٰ میرا اور آپ کا ہم سے Thank you.